जूं के तूं जवाब दिया कि जनाब चीफ जस्टिस साहब हम आपकी इज़्ज़त करते हैं तो आप भी हमारी इज़्ज़त करें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मोहम्मद। बेपनाह दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। एन न्यूज़ पे नाज़रीन आप देख रहे हैं पूरा सच और मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नाज़रीन, आईजी सिंध ने चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को कहा कि मैं एक सूबे का आईजी हूँ, कोई एसएचओ नहीं। नाज़रीन, हुआ क्या ये मैं आपको आज के प्रोग्राम में बताने वाला हूँ, लेकिन मामलात जो हैं वो इस नहज पर आ गए हैं कि दो कानून के बड़े नाम एक दूसरे को, एक मौला जट का किरदार अदा कर रहा था और एक नूरी नत का। नाज़रीन, आज़म सवाती की जो ज़मानत थी वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने एक्सेप्ट कर ली और उनको रिहा करने का हुक्म दिया। लेकिन जिस तरह से हमने उस दिन भी बात की कि पाकिस्तान में ये जो इंसाफ है ये ताकतवर के लिए प्रोटेक्शन है, सियासतदानों के लिए ये सियासी ताकत का और सियासी उनके जो असर और रसूख हैं उसको शो करने का और ज़ाती बदले लेने के लिए ये कायम किया गया है सारे मामलात। अब हुआ क्या कि आज़म सवाती को जब बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने आज़ाद करने का हुक्म दिया तो दूसरी जानिब उनके ऊपर जो सिंध में मुकदमात दर्ज किए गए थे उन केसेस में आज़म सवाती को सिंध पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। नाज़रीन, हंसी आती होगी आपको भी और मुझे भी आती है। आज़म सवाती जो कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सेनेटर हैं, उन्होंने पाकिस्तान के साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के खिलाफ क्या, उन्होंने अपनी प्रोटेक्शन में चंद बयानात दिए। अब बयानात दिए, बज़ाहिर कानूनन ये कोई जुर्म नहीं है। आज़ादी इजहार राय की हर बंदे को यहाँ पे अपनी आज़ादी है और वो अपना जो भी उसके मन में जो उसकी उस नज़रियात हैं, जो उसके पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, वो उनको बाआसानी बयान कर सकता है। लेकिन चूँकि बयानात एक बाअसर शख्सियत के ख़िलाफ़ थे और दूसरी जानिब वो शाह से ज़्यादा शाह के जो जानशीन हैं, जो मानने वाले हैं, वो वफ़ादार हैं और अपनी वफ़ादारी का सबूत दे रहे थे, तो उन्होंने आज़म सवाती पर कुछ 36 केसेस कर दिए। अब बलूचिस्तान से रिहा होने के बाद आज़म सवाती को सिंध हाई कोर्ट में पेश किया गया और सिंध हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने कहा आईजी पुलिस से कि आपकी ये जो कार्रवाई है उसमें कोई खातर खा कुछ चीज़ें नज़र नहीं आती, आप इंटरेस्टेड नहीं हैं, तो आप ऐसा करें कि आप अपनी सर्विसेज से इस्तीफ़ा दे दें। तो आईजी साहब ने बिल्कुल जूं के तूं जवाब दिया कि जनाब चीफ जस्टिस साहब हम आपकी इज़्ज़त करते हैं तो आप भी हमारी इज़्ज़त करें। मैं कोई एसएचओ नहीं हूँ, मैं आईजी सिंध हूँ, तो मैं क्यों इस्तीफ़ा दे दूँ। नाज़रीन, ये है पाकिस्तान और ये है मेरी पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले बड़े नाम। दूसरी जानिब इमरान खान ने ये एक मरतबा दोबारा फिर ऐलान किया है कि दिसंबर में ही असम्बलियाँ तहलील की जाएंगी और उन्होंने दोबारा इलेक्शंस के लिए तैयारी का अपनी जो पार्टी है उनको हुक्म दे दिया। दूसरी जानिब पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान के खिलाफ जो केसेस थे, 5 केसेस की सुनवाई कर रहा है पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन इमरान खान के खिलाफ, उनको 5 दिन के लिए डिले कर दिया है। ये भी उनकी तरफ से एक बड़ी मेहरबानी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के लिए। नाज़रीन, ये आप देख रहे हैं कि कानून नाफिज करने वाले बड़े इदारे, बड़े नाम, वो किस तरह से इस मुल्क की आवाम के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। आप, मैं, हम सब लोग मुआशी तौर पे बदहाली का शिकार हैं। यहाँ पे इदारे बंद हो रहे हैं, लोग बेरोज़गार हो रहे हैं, लोगों के पास खाने को रोज़ी रोटी नहीं है। लेकिन हमारे जो हुक्मरान हैं, हमारे जो सियासतदान हैं, हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं और हमारी बासर शख्सियात जो हैं, वो आपस में एक दूसरे को लिताड़ पताड़ रहे हैं कि चलो शायद हो सकता है ये नीचे गिर जाए, मैं ऊपर आ जाऊं। मुल्क की किसी को भी यहाँ पे फिक्र नहीं है। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने के करीब है और यही कहा जा रहा है कि चंद दिनों में वो जो इसहाक डार साहब के खोखले वादे थे वो जो झूठे साबित हुए, तो उनका खमियाजा हम भुगतने वाले हैं। तो ये थी नाज़रीन आज की सियासी डेवलपमेंट्स। और हुकूमत बिल्कुल भी, शर्जील मेमन साहब ने इमरान खान की घड़ी के बयान पे कि मेरी घड़ी मेरी मर्ज़ी के बयान पे बड़ा वावेला उठाया और उन्होंने मेरी फंडिंग मेरी मर्ज़ी, मेरा
میری بیوی میری مرضی اور میری گوگی میری مرضی کے نام سے پتہ نہیں کیا کیا میمز بنا چھوڑی۔ ناظرین، یہ وہی شرجیل میمن صاحب ہیں جو کہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے اور ان کے کمرے سے شہد کی بوتلیں برآمد ہوئی تھیں، اور اس وقت کے چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے یہ مان لیا تھا کہ وہ واقعی شہد کی بوتلیں ہیں۔ اربوں کھربوں کا گھپلا کرنے کے بعد شرجیل میمن صاحب ملک سے فرار رہے، اور پھر واپس جب اپنی حکومت بہتر ہوئی تو آج وہ اعلیٰ عہدے پر فائز ہیں۔ ناظرین، اس ملک میں یہی ہو رہا ہے کہ چور ڈاکو لٹیرے وہ اعلیٰ مسند پہ جب بٹھا دیے جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد جب چور ہی جب چوری کا کوئی نعرہ لگائے یا واویلا ڈالے تو ایک عجیب سا ایک مائنڈ میں بات جاتی ہے کہ یار دیکھ لو، وہ جس طرح سے کہتے ہیں نا کہ ایک نوجوان آدمی ساری زندگی برائیاں کرتا رہے اور پھر بڑھاپے میں جا کے تبلیغ کا کام شروع کر دے، تو بالکل ایسے ہی پاکستان کی موجودہ صورتحال ہے۔ پاکستان کے سیاسی منظرنامے پہ عدم اعتماد کی اور عدم استحکام کی جو فضا ہے وہ قائم رہے گی۔ میاں محمد شہباز شریف صاحب کے دوسرے جانشین، ان کے دوسرے صاحبزادے بھی پاکستان تشریف لے آئے، ان کے اوپر کافی سارے کیسز ہیں، لیکن ان کی وہ جو کیسز ہیں ان کی ضمانتیں بھی منظور کی جا رہی ہیں، کیسز سے بری بھی کیا جا رہا ہے اور کیسز کو سمیٹا بھی جا رہا ہے۔ جس طرح میں نے پروگرام کے آغاز پہ اعظم سواتی کا حوالہ دیا کہ ان کے اوپر کیسز بنائے جا رہے ہیں، دوسری جانب میاں محمد شہباز شریف صاحب کے صاحبزادے جو کہ مفرور تھے، ان کے اوپر کیسز ختم کیے جا رہے ہیں۔ کسی دور میں ان پہ بنائے جا رہے تھے، ان کے ختم کیے جا رہے تھے۔ مذاق نہیں لگتا ناظرین آپ کو؟ اس قوم کے ساتھ کس قدر کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ ہمیں کہا جا رہا ہے ملک کے وسیع تر مفاد میں، قوم کے وسیع تر مفاد میں، لیکن حالات جو ہیں وہ ہم سب کے سامنے ہیں، ہمیں دکھائی دے رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون جو کہ بحالی کا اور سخت فیصلوں کا نعرہ لگا کے برسر اقتدار آئی، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے، آج وہ عوام میں نکلنے کے قابل نہیں ہیں۔ وہ الیکشنز میں اسی لیے نہیں جا رہے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہمیں عوام بری طرح سے مسترد کر چکے ہیں، جس کا نتیجہ وہ ضمنی انتخابات میں بھی دیکھ چکے ہیں۔ دوسری جانب کے پی کے، پنجاب، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی حکومتوں نے وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے جو جائز بجٹس ہیں وہ ان کو جاری کیے جائیں، کیونکہ وفاقی حکومت نے ان کے پیسے روک رکھے ہیں۔ یہ بھی ایک مذاق ہے، سمجھ نہیں آتی یہاں پہ بندہ کیا بات کرے، کس طرح کی بات کرے۔ اور یہ جو جنونی سپورٹرز ہیں سیاسی جماعتوں کے، ان پہ بھی ہنسی آتی ہے کہ جب آپ ہر چیز کو جانتے ہوئے بوجھتے ہوئے پھر دوبارہ ان ڈفرز کے اور ان ملک دشمنوں کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں تو افسوس ہوتا ہے۔ تبدیلی اسی قوم سے آئے گی ناظرین۔ تبدیلی کب آئے گی؟ تبدیلی تب آئے گی جب ہم سب اپنی اپنی ذمہ داری کو سمجھ لیں گے، جان لیں گے، اور ہم یہ جان لیں گے کہ سیاسی جو آپ کی وابستگی ہے اس سے ملکی وابستگی زیادہ ضروری ہے۔ آپ اپنا کردار اپنے گھر میں، اپنے محلے میں، اپنی فیملی میں بہتر طریقے سے انجام دیں۔ اپنے سے منسلک لوگوں کو کچھ ان کی جو ذمہ داریاں ہیں ان کو بتانے کی کوشش کریں۔ ناظرین، یہ ملک پہلے بھی عام لوگوں نے، عام شہریوں نے بنایا تھا، حاصل کیا تھا قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کے ساتھ مل کے، اور اب بھی انشاءاللہ امید ہے کہ یہ جو عام پاکستانی ہیں یہی اس کی تقدیر بدلیں گے۔ جس طرح سے گزشتہ 70 سالوں میں اس قوم کے ساتھ جو گھناؤنے مذاق کیے گئے ہیں ان کا حل بھی یہ عوام ہی نکالے گی۔ جب تک عوام نہیں جاگتی تب تک یہ حکمران جاگیں گے، یہ سیاستدان جاگیں گے، یہ کرپشن کریں گے، ملک کا سارا پیسہ لوٹیں گے، مخالفین پر کیسز بنائیں گے، اپنے کیسز ختم کروائیں گے، اور چور جو ہیں، جو بڑے بڑے جو چور ہیں، ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں، وہ عمران خان سے پوچھتے ہیں کہ گھڑی کیوں بیچی؟ اللہ کے بندو، 20% ریٹ رکھا ہوا تھا آپ کے سابق جو حکمران مملکت تھے انہوں نے، عمران خان نے اس کو 50% کر دیا۔ یعنی کہ عمران خان نے میاں نواز شریف، آصف علی زرداری اور صدر ممنون حسین، یوسف رضا گیلانی اور بقایا جو سابق حکمران مملکت تھے ان کی نسبت 30% مہنگے داموں وہ گھڑی خریدی۔ اب ایک بندہ گھڑی خریدنے کے بعد وہ ملکیت عمران خان کی ہے، عمران خان نے کتنے میں بیچی، کس کو بیچی، کیوں بیچی، آپ کو یہ سوال زیب نہیں دیتا۔ آپ پہلے اپنی کرپشن کے حساب دکھائیں، لوگوں کو رسیدیں دکھائیں،
اپنی منی ٹریل دکھائیں۔ چور مچائے شور والی بات ہے، اس ملک میں بڑے بڑے ڈاکو عمران خان کی ایک گھڑی کو لے کر پریشان ہیں، اور ساتھ میں اس لیے بھی پریشان ہیں کہ آج کل ذرا کرپشن کے چانسز کم دکھائی دیتے ہیں۔ اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیجیے، خود بھی محفوظ رہیں اور اپنے سے منسلک لوگوں کا ہمیشہ خیال رکھیں، کیونکہ اس ملک میں چیزیں تیزی سے تبدیل ہوتی ہیں۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے متحرک ہیں، پرچے زیادہ ہو رہے ہیں، کہیں پرچے ختم بھی ہو رہے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔